بچوں مجھے منزل کا پتہ دے کر خدا
سے پہلے تو درخواست کروں گا کہ آپ لوگ جو پیچھے تشریف رکھے ہیں پلیز جس قدر ممکن ہو سکے آگے کی طرف بڑھائیں، کیونکہ
بعد میں آنے والے مومنین کے لیے پیچھے دشواری ہوتی ہے پلیز جس قدر ہو سکے آگے کی طرف بڑھ جائیں صلوات پر محمد والے محمد چند ضروری اعلانات معذورات آپ کی خدمت میں جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارا یہ پروگرام شام ٹھیک 7:38 سے شروع ہوتا ہے نماز مغربین سے اس کے فوراً بعد 8 حدیث قصہ ہوتی ہے 8:10 پر سو سلام اور مرثیہ ٹھیک 8:40 پر قبلہ و کعبہ غلام السیدین صاحب جو کلکتہ انڈیا سے تشریف لائے ہیں اس عشرہ اول سے خطاب کرنے کے لیے زیب ممبر ہوتے ہیں اس کے بعد 9:30 پر نوحہ اور ماتم اور ٹھیک 10 زیارت اور تبرک ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہ پروگرام تمام عشر اول کی مجالس ہیں وقت کی پابندی کے ساتھ ساتھ مکمل ہوں اور آپ لوگ جلد سے جلد گھر جا سکیں اس سلسلے میں ہمارے ماتم داران اور نوحے خان اور سوز خان سب کے ساتھ ہمارے ساتھ پورا پورا تعاون کر رہے ہیں ہم ان کے شکر گزار ہیں آپ لوگوں سے بھی گزارش کروں گا کہ وقت کی پابندی کا خیال رکھیں اور جو ٹائم ہم نے اناؤنس کیا ہے انشاءاللہ پورا عشر اول اسی طرح سے ہم وقت کی پابندی کو بروئے کار لائیں گے اس کے علاوہ پارکنگ کے لیے معصوم انتظامیہ نے ایک بلاک ویسٹ پہ جو چرچ ہے ہر سال وہ ہمیں اس پارکنگ کی اجازت دیتے ہیں اس سال بھی انہوں نے پارکنگ کی اجازت دی ہے سوائے وینسڈے اور سنڈے کے خیال رکھیں کیونکہ وینسڈے اور سنڈے کو ان کی اپنی سروسز ہوتی ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ان دنوں میں آپ پارکنگ نہیں کر سکتے مجلس کے بعد خصوصی طور پر ویک ڈیز میں جب آپ باہر نکلیں شور کوشش کریں کہ ہمارے نیبرز کو کسی بھی قسم کا ڈسٹربنس نہ ہو اور تمام لیٹر اور کپس وغیرہ سب معصوم کی ٹیریٹری میں آپ ڈال کے جائیں یہی درخواست پارکنگ لاٹ جو کہ چرچ کے لیے ہے اس میں بھی پلیز وہاں پہ کسی قسم کی گندگی نہ کریں اس کا خاص خیال رکھیں جن مومنین نے معصوم کی ممبرشپ فی ابھی تک نہیں دی ہے ان سے درخواست کروں گا کہ اپنی ممبرشپ فی برائے مہربانی معصوم انتظامیہ تک پہنچا دیں اس سال کی اس کے علاوہ ان دنوں میں ہمیں آپ کے ڈونیشنز کی بہت سخت ضرورت ہوتی ہے محرم اور سفر یہ 2 ایسے ہیں جس میں اس صداخانے میں مسلسل مجلسیں منعقد ہوتی ہیں مختلف علماء اور ذاکرین مجلسوں سے خطاب کرنے آتے ہیں بلڈنگ کے یوٹیلیٹی بلز ہیں اس سلسلے میں ہمارے اخراجات کافی تک بڑھ جاتے ہیں یہ تمام کے تمام اخراجات آپ کے ہی تعاون سے پورے ہوتے ہیں ان دنوں کی عظمت کو خیال رکھتے ہوئے آپ سے درخواست کروں گا کہ جس قدر ممکن ہو سکے اپنے اپنے عطیات اپنے اپنے ڈونیشنز معصوم انتظامیہ تک پہنچا دیں جلوس عاشورے کا جلوس سٹرڈے کو صبح 9 ڈاؤن ٹاؤن سے
डेरी सेंटर डाउनटाउन से बरामद होगा। आप तमाम मोमिनीन से दरख्वास्त करूंगा कि इस मरकजी जुलूस में ज्यादा से ज्यादा तादाद में शिरकत करें। जिन मोमिनीन को इसकी इत्तला नहीं है, आप लोग जिस कदर मुमकिन हो सके ये इत्तला तमाम मोमिनीन तक पहुंचा दें, ताकि इस जुलूस में ज्यादा से ज्यादा तादाद में लोग शिरकत करें। सलवात बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। محمد والے محمد صلوات I'm gonna
عليهم وغاصبي حقوقهم والمنحرفين عنهم اجمعين لعنة عاد وثمود. وبعد فمن كلام لخالق السماوات والأرضين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. غالباً پانچویں مجلس ہے. اور آپ کو معلوم ہے خانے کی بانی صدیق طاہرہ صلی اللہ علیہ وسلم بتاتی ہے شہزادی کونین نے امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کہا تھا یا بلحسن میرے لیے ایک بیت الاحزان بنا دیا جائے جہاں میں اپنے فکر رضوات رحمت للعالمین کو یاد کروں. علماء کی ادا خانے کی بنیاد ہے محمد اور آل محمد کو یاد کروں. اور عزیزان گرامی ہم نے جس آئے کریمہ عنوان بنایا ہے وہ آئے کریمہ کسی صحیفہ آسمانی کی آیت نہیں ہے جو آدم پر نازل ہوئی ہے یا موسیٰ و ابراہیم پر نازل ہوئی ہے، نہ اس کتاب کی آیت ہے جو داؤد پر نازل ہوئی ہے، نہ اس کتاب کی آیت ہے جسے توریت کہا گیا، نہ اس کتاب کی آیت ہے جسے انجیل کہا گیا. یہ اللہ کی اس آسمانی کتاب کی آیت ہے کہ جس آسمانی کتاب کا نام عالم اسلام میں قرآن ہے. قرآن کا مفہوم کیا ہے؟ قرآن سارا مسلمان اور میرا تو یہ عقیدہ ہے دنیا کی واحد کتاب ہے قرآن جو دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جاتی ہے. آپ حساب لگا دیجئے ماشاءاللہ سے ترقی کا دور ہے. اگر انسان کا ذہن کام نہیں کرتا ہے حساب لگانے میں تو اسی نے اس کے ذریعے سے حساب لگا دیا. تو آپ ذرا غور کیجیے قرآن سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے اور 24 گھنٹے میں کتنی مرتبہ قرآن پڑھا جاتا ہے وہ آپ ذرا حساب لگا دیں. کم سے کم پورے عرض پر مسلم آبادی 1 ارب ہے، کم سے کم ٹوٹل آبادی 6 ارب ہے، کم سے کم 100 کروڑ مسلمان ہیں. یہ 1 ارب مسلمان ہے اور ہر مسلمان، میں ہر مسلمان کے سلسلے میں حسن ظن رکھتا ہوں. ماشاءاللہ
ہر مسلمان نماز پڑھتا ہے یہ اس نے بنایا اور آپ کو بھی رکھنا چاہیے اس میں زن کی بنیاد پر عرض کر رہا ہوں کہ ہر مسلمان نماز پڑھتا ہے اور ایک عرب مسلمان جب نماز پڑھے گا تو کتنی مرتبہ قرآن پڑھے گا ہر رکعت روزانہ 17 رکعت ہے اب آپ حساب لگا لیجیے ایک عرب مسلمان روزانہ 17 مرتبہ قرآن پڑھتا ہے اس لیے کہ نبی نے فرمایا لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب نماز ہو ہی نہیں سکتی جب تک کہ سورہ ہم نہ پڑھا جائے تو ہر رکعت میں 2 مرتبہ قرآن پڑھا جاتا ہے عزیزان گرامی میرا حسن ظن آپ سے آگے ہے میں یہ اتنی حسن ظن نہیں رکھتا کہ صرف 17 رکعت اس لیے کہ سنت نبی پر عمل کرنے والا مسلمان نوافل نبی بھی پڑھے گا لہذا 24 گھنٹے میں 51 رکعت نماز 51 کو آپ ڈبل میں کیجئے 102 ایک عرب کو 102 سے ضرب کیجئے تو اتنے مرتبہ قرآن پڑھا جاتا ہے مگر توفیق نہیں ہے نماز پڑھ لیا ہم نے کبھی فکر نہ کی قرآن کے معنی کیا ہے قرآن کے معنی کیا ہے قرآن جو ہم پڑھتے ہیں تو قرآن کے معنی آدرس کرنا ہے قرآن عربی لفظ ہے اس کا مادہ ہے القراء قراء کے معنی پڑھنا مصدر عربی میں الف لام کے ساتھ آتا ہے الصلاة الصوم الحج القراء جہاں الف لام ہو وہ عربی میں مصدر کہلاتا ہے اردو میں مصدر کسے کہتے ہیں جہاں آنا آتا کھانا نون الف نا آخر میں وہ اردو کا مصدر ہے کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا چلنا اسے مصدر اس سے جو اسماء نکلتے ہیں ان کو ورب اور فعل کہتے ہیں تو القراءہ مصدر ہے اور اس سے بنا قرہ معنی پڑھا اس نے یقرأ پڑھتا ہے اور اسی سے ایک سورہ بنا ہے سورہ اقرا قرآن کریم میں سورہ اقرا اقرا کے معنی پڑھ تو توجہ چاہتا اقرا کے معنی کیا ہے پڑھ تو اب دیکھیں مسلمانوں نے قرآن کے معنی نہیں سمجھے تو اقرا کی تفسیر کیا لکھی توجہ چاہتا اقرا کی تفسیر لکھی کہ پیغمبر امی تھا پڑھنا جانتے ہیں پیغمبر امی تھا پڑھنا نہیں جانتا اور تعجب خیز بات یہ ہے اس بات کی روایت کہ جبریل پڑھا رہے ہیں اور نبی کہہ رہا میں پڑھنا نہیں جانتا میں پڑھنا نہیں جانتا اور اس بات کی روایت ایک مخدرہ کر رہی ہے وہ زوجہ پیغمبر ام المؤمنین جناب عائشہ ان کی روایت پر سارا دار مدار ہے کہ پیغمبر نے کہا میں پڑھنا نہیں ہے وہ روایت کر رہی ہے تمام اصحاب نبی اور صحابیات نبی میں صرف ایک روایت ہے اور وہ بھی روایت رسول سے نہیں ہے ڈائریکٹ کہ مجھ سے رسول نے بتایا مقام تنقید یہ ہے اس روایت میں کہ یہ واقعہ جو ہوا ہے اول بعثت رسول کا ہے اس وقت یہ دنیا میں بھی نہیں تھی جو شخص واقعے کے وقت دنیا میں نہ موجود ہو اس کو حق ہے براہ راست واقعہ بیان کرنے کا
نتیجہ تحقیق ایک مسئلہ تھا ان کی زندگی کا واقعہ مگر جناب خدیجہ سے کہیں روایت نہیں ملتی روایت مسلمانوں نے ام المومنین جناب عائشہ سے بیان کیا ہے کہ اللہ کا فرشتہ پڑھا رہا ہے اور نبی کہہ رہا مانا بتا رہا ہے یعنی نبوت کو اتنا گھٹا دیا اتنا گھٹا دیا اتنا گھٹا دیا آپ کا بچہ 5 سال کا ہے 3 سال کا ہے جب اس کی بسم اللہ ہوتی ہے تو مولوی صاحب آتے ہیں کہتے ہیں کہو بیٹا بسم اللہ الرحمن الرحیم وہ بچہ نہیں کہتا مولوی صاحب میں نہیں کہوں گا وہ بچہ نہیں کہتا کہ میں پڑھنا نہیں جانتا یعنی آپ کے بچے کو مولوی پڑھائے تو پڑھ لے اور آپ کے رسول کو فرشتہ پڑھائے تو رسول کہے میں نہیں پڑھ سکتا اور آگے بڑھیں گے ہم مختصر عرض کر رہے ہیں دو ٹوک بات اللہ نے جبریل کو بھیجا ہے نبی کو پڑھانے کے لیے تو کیا اللہ کو علم تھا کہ یہ نہیں پڑھ سکتا یا علم نہیں تھا اگر علم تھا تو بھیجا کیوں ذرا غور کیجیے اگر علم تھا کہ یہ نہیں پڑھ سکتا تو جبریل کو بھیجا کیوں بھیجنا دلیل ہے کہ یہ صاحب قرات ہے یہ اقرا کے معنی پڑھنے کے اسی سے قرآن بنا ہے اب قرآن نہیں قرآن قرآن کے معنی کیا ہیں قرآن حالت مفعولیت میں ہے آپ مفسرین کے اقوال دیکھیے گا میری بات پر یقین نہ کیجیے گا مطالعہ کیجیے غور و فکر کیجیے قرآن کے معنی مفسرین لکھا پڑھی ہوئی کتاب قرآن کے معنی پڑھی ہوئی چیز تو کتاب اس وقت کتاب قرآن بنے گی جب قرآن کے نزول سے پہلے پڑھی جا چکی ہو اگر نزول سے پہلے پڑھی نہ جا چکی ہو تو اس کو قرآن نہیں کہا جائے گا اس کو کتاب کہا جائے گا تو قرآن قرآن کب بنے گا جب کوئی پہلے پڑھ دے اگر کسی نے قرآن کو نہیں پڑھا اور نبی اصحاب میں یہ آیت پڑھیں ان ھذا القرآن یهدی للتی ھی اقوم یہ قرآن ہدایت کرتا ہے ان لوگوں کی کہ جن میں ہدایت حاصل کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے یہ آیت اگر نبی پڑھیں اور اصحاب کے ذریعے سے مشرکین تک پہنچ جائے تو مشرکین کے فصحا و بلغا پیغمبر کی خدمت میں حاضر ہوں گے اور کہیں گے اے یتیم عبداللہ رسالت کا دعویٰ کر رہے ہو اور کہہ رہے ہو یہ قرآن ہے قرآن کے معنی تو ہم تو یہی سمجھتے تھے کہ جو پڑھی ہوئی کتاب ہو جو پڑھی ہوئی کتاب ہو تو ضرورت ہے کہ پڑھنے والا آئے پڑھ دے قدرت اس بات کو سمجھ رہی تھی اس لیے قدرت نے پڑھنے والے کو پہلے بھیجا قرآن بعد میں آیا تاکہ پڑھنے والا خانہ کعبہ میں آئے اور آغوش رسول میں آ کے قرآن پڑھتا جائے بعد میں ہم اسے قرآن کہیں تو کفار اعتراض نہ کر سکے ایک بار آواز بلند پہلے آئے قرآن نے بھی حجات من اللہ ہے نور ان وہ کتاب اللہ کی طرف سے تمہاری ہدایت کے لیے نور آیا ہے اور کتاب آئی ہے تو نور پہلے آیا کتاب بعد میں آئی قاری قرآن پہلے آیا قرآن بعد میں آیا اب اگر کوئی ہم سے یہ کہے کہ یہ علی کی محبت کی ضرور کرتے ہیں نبی کے لیے نہیں کہا کہ اور نبی کے لیے علی کے لیے کہتے ہیں کہ دنیا میں قدم رکھنے کے ساتھ ہی ابھی قرآن نازل نہیں ہوا قرآن پڑھنا شروع کر دیا اور نبی نے نہیں پڑھا نبی نے کب پڑھا نبی نے کب پڑھا 40 سال کے سن میں پڑھا اور ہمارے مولا نے 3 دن کی عمر میں قرآن پڑھا تو کہتے ہیں یہ غلو کرتے ہیں
نئی عزیز آنے کی راہ میں غلو نہیں ہے. نبی قرآن جانتا تھا، نبی بھی وہاں سے پڑھ کے آیا تھا، ولی بھی وہاں سے پڑھ کے آیا تھا، مگر نبی پڑھے تو سنے کون؟ نبی پڑھے تو سنے کون؟ لہذا ضرورت ہے کہ سننے والا بھی ہو. میرے مولا کے دور میں سننے والا موجود تھا، اس لیے مولا پڑھ رہے ہیں اور نبی سن رہا ہے. بازار عمل میں اور بازار علم میں اتنا کساد ہو گیا ہے، کسی کو وقت نہیں ملتا معرفت اسلامی حاصل کرنے. خدا شاہد ہے کسی کو وقت نہیں ملتا. یہ تو صدقہ ہے محمد والے محمد کا، ان کی فرش ایسا. مومن آ جاتے ہیں اور عالم دین اپنی برسوں کی محنتوں کا جوہر آپ کے سامنے تاریخ کی حیثیت سے پیش کرتا ہے، اور آپ کو وہ سب معلوم ہو جاتا ہے کہ جس سے آپ کا سر اغیار کے سامنے اتنا بلند ہوتا ہے کہ آپ کا بچہ بچہ کہہ سکتا ہے کہ ہم جسے مانتے ہیں اس کی تاریخ ولادت بھی جانتے ہیں اور تاریخ شہادت بھی. مجلس کا فیض ہے، ورنہ قرآن کریم کیا دیتا ہے؟ قرآن کریم تو دعوت کے فکر سب کو دے رہا ہے. قرآن کریم ان لوگوں کی مذمت کرتا ہے جو یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے آبا و اجداد کے طریقے پر چل رہے ہیں. یہ قرآن نے کھلے لفظوں کی مذمت کی، اور قرآن نے کہا ہے کہ آبا و اجداد کی پیروی نہ کرو، ان کی اتباع نہ کرو، بلکہ غور و فکر کرو، ریسرچ کرو کہ کیا حق ہے کیا باطل ہے. ریسرچ کرنے کے بعد جو حق ہے وہ اختیار کرو. تو نحن علی آثار آبائہم، ہم اپنے آبا و اجداد کے آثار پر چلتے ہیں. ہم اللہ کو ایک اس لیے مانتے ہیں کہ ہمارے والدین مانتے ہیں، یہ توحید غلط ہے. ہم رسول کو اس لیے مانتے ہیں کہ ماں باپ مانتے ہیں، یہ معرفت رسالت ناقص ہے. قرآن نے دعوت فکر دی ہے، ریسرچ اور تحقیق کی دعوت دی ہے، مگر کیا بتائیں، آلائش دنیا میں اتنا ہم منہمک ہو گئے ہیں، پھر ہمیں وقت نہیں ملتا معرفت اسلام ہے. تو ان نشستوں کو غنیمت سمجھ، ورنہ کسی میں اتنا وقت نہیں ہے آج کی اس مشینری دور میں، اس دور حاضر میں کسی کے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ وہ تحقیق کرے اور ریسرچ کر کے ادھر سے ادھر آئے. ریسرچ کر کے ادھر سے ادھر آئے، کسی کے پاس وقت نہیں. ہم نے ریسرچ نہیں کیا، انہوں نے ریسرچ نہیں کیا، کسی کے پاس وقت نہیں ہے کہ تحقیق کر کے حق کو تلاش کرے. اور جب وقت نہیں ہے تو ہوتا کیا ہے ہمارے معاشرے میں، غور کرنا چاہتا ہوں اور اسی سے فضائل کی طرف میں چلوں گا. ایک بابا سے بلند ضرور کیجیے گا. جب ریسرچ کے لیے وقت نہیں ملتا، تحقیق کے لیے وقت نہیں ملتا، تو یہ ہوتا ہے جو جہاں پیدا ہوتا ہے وہیں والا کہلاتا ہے، یا نہیں؟ جو جہاں پیدا ہوتا ہے وہیں والا کہلاتا ہے. امریکہ میں پیدا ہوا امریکہ والا کہلایا، اور ہماری اردو زبان میں کہا جاتا ہے جو لکھنؤ میں پیدا ہوا لکھنوی، جو کلکتے میں پیدا ہوا کلکتوی، جو لاہور میں پیدا ہوا لاہوری، ہاں جو ملتان میں پیدا ہوا ملتانی. تو جو جہاں پیدا ہوتا ہے وہی والا کہلاتا ہے، اور جس گھر میں پیدا ہوتا ہے اس گھر والا کہلاتا ہے. توجہ چاہتا ہوں،
اگر مومن کے گھر میں پیدا ہوا تو مومن کہلایا، فاسق کے گھر میں پیدا ہوا فاسق کہلایا، یہودی کے گھر میں پیدا ہوا یہودی کہلایا، نصرانی کے گھر میں پیدا ہوا نصرانی کہلایا، ہندو کے گھر پیدا ہوا ہندو کہلایا۔ تو جو جہاں پیدا ہوتا ہے تو وہاں والا، جس ماحول میں پیدا ہوتا ہے اس ماحول والا، جس گھرانے میں پیدا ہوتا ہے اس گھرانے والا کہلاتا ہے۔ یہ چل رہا ہے، اس سے کسی کو انکار نہیں، سب اس پر ایمان رکھتا ہے۔ جو جس گھر میں پیدا ہو اس گھر والا کہلاتا ہے۔ تو اب دنیا مجھے بتائے کہ میرا مولا کہاں پیدا ہوا؟ میرا مولا کہاں پیدا ہوا؟ خانے خدا میں پیدا ہوا۔ آپ کافر ہیں، آپ کے گھر پیدا ہو تو کافر کہلایا، توجہ چاہتا ہوں، مومن کے گھر پیدا ہوا مومن کہلایا۔ تو اللہ کے گھر جو پیدا ہو وہ کہاں والا کہلائے گا؟ عزیزان گرامی، ایک بابا بلند ہو، تسلیم کی منزل پر ہے، اقرار کی منزل پر ہے۔ جو جہاں پیدا ہوتا ہے کہلاتا ہے، مولانا کے گھر پیدا ہوا وہاں والا کہتا ہے، ہے یا نہیں؟ تو میرا مولا اللہ کے گھر میں پیدا ہوا۔ تو جو اللہ کے گھر میں پیدا ہو، توجہ چاہتا ہوں، اس کو کلمہ پڑھنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ وہ تو اللہ کے گھر میں پیدا ہوا ہے، وہ تو شروع ہی سے اللہ والا ہے۔ تو جب فرزند اللہ والا ہوگا تو بعد کی منزل کیا ہوگی؟ اردو میں ایک لفظ ہے مربع، یہ ہے اصل عربی کا لفظ، اردو والوں نے ادھر سے لے لیا۔ اردو کے دامن میں بھی صلاحیت ہے کہ ہر ایک کو اپنی طرف آنے کی دعوت دیتا ہے، یعنی محبت اس میں ہے، کشش ہے۔ عربی بھی لے لیتا، عربی بھی محبت میں آ جاتا ہے، فارسی بھی آ جاتا ہے، ترکی بھی آ جاتا ہے، انگریز بھی آ جاتا ہے۔ عربی کا لفظ ہے مربع۔ تو مربع کے معنی وہ نہیں ہے جو اردو میں ہے، کھانے والا نہیں۔ میں ایک لفظ اور کہوں، ایک ہے مربی اور ایک ہے مربع۔ مربی کہتے ہیں تربیت دینے والا، مربع عربی میں کہتے ہیں تربیت لینے والا، تربیت لینے والا، اور مربی کہتے ہیں تربیت دینے والا۔ ایک ذات ہے جس نے دو کو تربیت دی، ایک ذات ہے جس نے دو کو تربیت دی، ایک مربی ہے اور دو تربیت پاتے ہیں، ایک مربی دو مربع، ایک مربی تربیت دے رہا ہے دو کو۔ ایک یتیم عبداللہ ہے اور ایک اپنا فرزند ہے، دونوں کو اپنے گھر تربیت دے رہا ہے۔ توجہ چاہتا ہوں، توجہ چاہ رہا ہوں، بڑی توجہ کے ساتھ، ایک سرواب کے ساتھ، بابا یہ بات اس بنیاد پر عرض کر رہا ہوں کہ نبی امی تھا، نبی امی تھا، کچھ نہیں جانتا، جو کچھ نہیں جانتا وہ کچھ دے نہیں سکتا۔ بھائی آپ کے پاس مال ہوگا تبھی تو دیجیے گا۔ ہمارے ڈاکٹر صاحب تھک گئے کہتے کہتے، نیا سینٹر دیا جا رہا ہے، آپ لوگ مدد کیجیے بس، جن کے پاس ہے وہ دے رہے ہیں، جن کے پاس بیچاروں کے پاس نہیں ہے وہ کیا دے سکتے، نہیں دے سکتے، ہے ہی نہیں۔ تو جس کے پاس ہے وہ دے گا، جو نہ پڑھنا جانتا ہو نہ لکھنا جانتا ہو وہ امت کو کیا پڑھا سکتا ہے، کیا لکھا سکتا ہے، کیا پڑھا سکتا ہے؟ اس بنیاد میں کہہ رہا ہوں، تو جو کچھ امت کو ملا، فرض یہ ہے کہ وہ کچھ نہیں جانتے، کچھ تو ملا امت کو، تو کس کی تربیت کا اثر ہے جو ملا؟
وہاں سے پڑھ کے نہیں آیا تھا ہم جیسا آیا تھا امی کے مطلب دوسرے کے مطلب کہ رسول وہاں سے پڑھ کے نہیں آیا تھا ہم جیسا آیا تھا تو پڑھایا کس نے پڑھایا کس نے تربیت کس نے کی ساری تاریخ بتاتی ہے یہ بچہ یتیم ہے بچہ یتیم عبداللہ ہے بچپنی میں دادا بھی گزر گئے تو ساری تربیت چچا نے دی چچا نے تربیت دی اور تربیت کا یہ عالم ہوا کہ کافروں نے دیکھا تو امین کہا مشرکوں نے دیکھا تو صادق کہا یہ تربیت کا اثر ہے اس نے علم لے کے نہیں آیا تھا میں اپنے عقیدے کی بنیاد پر گفتگو نہیں کر رہا ہاں اس عقیدے کی بنیاد پر کبھی امی تھا کچھ نہیں جانتا تھا حد ہو گئی یہ حد ہو گئی ہے یہ کتاب میں یہ بھی لکھا ہے کہ جب پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے چچا کے ساتھ کامات کے سفر میں گئے تھے تو وہاں ایک راہب نے مسافر اور قافلے کو ٹھہرایا تھا یہ حد ہو گئی توحید کا سلیقہ مسلمانوں کے رسول نے راہب سے حاصل عیسیٰ سے حاصل یہ تکلیف جس بنیاد پر میں آج کر رہا ہوں کچھ نہیں جانتا تھا لیکن جب بڑا ہوا مشرکین مکہ نے اسے امین کہا بزرگوں بڑے بڑے کافروں نے دیکھا تو اسے صادق کہا یہ صداقت آئی کہاں سے یہ امانت آئی کہاں سے جب کچھ نہیں جانتا تھا تو ماننا پڑے گا کسی نے تربیت دی تربیت دینے والے کا نام ابو طالب دو کو تربیت دی اتنی عظیم تربیت دی کہ تربیت کے اثر میں ایک نبی بنا ایک ولی بنا صلوات علیہ وسلم میں یہ کر رہا تھا کہ جو جہاں پیدا ہوتا ہے وہیں والا ہے اچھا بھائی ہمارے یہاں جب کسی کی یہاں ولادت ہوتی ہے تو لوگ مبارکبادی دیتے ہیں مبارکبادی دینے آتے ہیں جب کسی کی یہاں ولادت ہوتی ہے اگر کسی بڑے گھرانے میں ولادت ہو تو کثرت سے لوگ کثرت سے لوگ تو اب شریف مکہ کے گھر زعیم مکہ کے گھر جناب ابو طالب شریف مکہ کے گھر زعیم مکہ تھے بزرگ قریش تھے ان کے گھر میں ولادت ہوئی ان کے گھرانے میں ولادت ہوئی اور ولادت وہ بھی اللہ کے گھر میں ہوئی تو ہر ایک مبارکبادی دینے آ رہا ہر ایک مبارکبادی دینے آ رہا اور جو مبارکبادی دیتا ہے وہ آگے کہتا ہے یا رسول اللہ میں اپنے لفظوں میں کہہ رہا ہوں اس وقت تو رسالت کا تصور نہیں تھا اس وقت تو جتنے آتے تھے وہ سب مبارکبادی یہی کہتے ہیں یا محمد ابن عبداللہ مبارک ہو اللہ نے آپ کو چاند سا بھائی دیا چاند سا یہ عجیب بات ہے جو آ رہا ہے وہ مبارکبادی ابو طالب کی بجائے پیغمبر اسلام کو دے رہا ہے اللہ کے نبی مبارک ہو پروردگار عالم نے چاند سا بھائی عطا کیا ہے سب آگے مبارکبادی دے رہے ہیں اس میں ایک نامی گرامی آیا اور اس نے کہا مبارک ہو محمد اللہ نے بڑا حسین بھائی آپ کو عطا کیا ذرا یہ تو بتائیے
اس کا چہرہ کیسا ہے اس کے چہرے کا نقشہ کیسا ہے بھئی ہمارے ہاں بھی یہ ہوتا ہے جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو لوگ آپس میں گفتگو کرتے ہیں کہ دادا پر گیا ہے نانا پر گیا ہے ماموں پر گیا ہے چچا پر گیا ہے اور روایت بھی ہے ایسی روایت بھی ہے کہ بچے جب پیدا ہوتے ہیں امام یا اخوان میں جاتے ہیں چچاؤں کی تصویر لے کے آتے ہیں یا ماموں کی تصویر لے کے آتے ہیں یہ روایت ہے ہمارے یہاں احادیث میں ملتا ہے تو اب چل رہا ہے ہر ایک پوچھتا ہے کہ بچہ جو پیدا ہوا ہے کس کا نقشہ لے کر آیا دادا کی تصویر لے کے آیا ہے چچا کی تصویر لے کے آیا ہے ننیال میں پڑا ہے ماموں کی تصویر لے کے آیا ہے کسی کی تصویر لے کے آیا ہے تو پوچھتے ہیں اسی بنیاد پر عرب والوں نے پوچھا اے پیغمبر اسلام مبارک ہو یہ بتائیے کہ یہ آپ کا بھائی جو آیا ہے یہ کس کی تصویر لے کر آیا ہے اس کی آنکھیں کیسی ہیں اس کا چہرہ کیسا ہے اس کی زبان کیسی ہے اس کی گفتگو کیسی ہے اس کا ہاتھ کیسا ہے اب میرا نبی ہے آپ کو فارغ فرنگ سوال کر رہے ہیں خاموش ہو گیا کچھ نہیں بول رہا خاموش ہو گیا کچھ نہیں بول رہا کیا بولے میرا کیا بولے عزیزان گرامی لوگوں نے پوچھنا شروع کیا نبی ساکت ہے عجب نہیں کہ مسجد جلالت سے آواز آئی ہو اے میرے حبیب ابھی شجرا پوچھا گیا ہے اور آپ خاموش ہیں اور پھر تبلیغ کے مندر میں آپ اتنا بھارے گرا کیسے اٹھائیے گا تو عجب نہیں حبیب نے جواب دیا ہو پالنے والے یہ لوگ پوچھ رہے ہیں اس کی آنکھ کیسی ہے پالنے والے یہ لوگ پوچھ رہے ہیں اس کا ہاتھ کیسا ہے پالنے والے یہ لوگ پوچھ رہے ہیں اس کی زبان کیسی ہے تو ہی بتا یہ تیرے گھر کا بچہ ہے یہ تو ہی بتا یہ تیرے گھر کا بچہ ہے تیری شان ہے لیسا کا مصرعیش ہے تیری شان ہے لیسا کا مصرعیش ہے میں کیا بتاؤں یہ کس کا نقشہ لے کر آیا ہے قدرت نے کہا حبیب گھبرانا نہیں اب اگر پوچھا عائشہ کیسی کہنا عین اللہ زبان کیسی کہنا لسان اللہ ہاتھ کیسا کہنا ید اللہ نفس کیسا کہنا نفس اللہ پتا نہیں اور کہیں پر دستور ہے یا نہیں ہمارے ہندوستان میں تو دستور بڑے زوروں سے ہے کہ جب کسی کی ہم ولادت ہوتی ہے تو کچھ خاندانی پیشہ ور ہوتے ہیں جو مبارکبادی دینے جاتے ہیں اور اپنا حق بھی مانتے ہیں حق بھی ایسی بات تو ایک پیشہ ور عرب میں بھی تھا اس زمانے میں بھی تھا پیشہ ور ہر ایک یہاں جاتا تھا مبارکبادی دیتا تھا پر اس کا طرز عمل کیا تھا اور یہ سائیکالوجی چیزیں ہیں ہمارے یہاں بچہ پیدا ہو عمل بھی ہے روایت بھی ہے روایت بھی ہے اسی روایت پر تمام شیعہ حضرات عمل کرتے ہیں پوری دنیا میں حضرت نے فرمایا ہے جب بچہ پیدا ہو تو پہلی غذا خاک شفائے کربلا شہر کے ساتھ اس کے ذہن میں دیجیے تاکہ بڑا ہو تو محب آنے ہمارے یہاں بھی اور یہ سائیکالوجی کی میں عرب میں بھی یہ دستور تھا عرب میں بھی یہ دستور تھا کیا دستور تھا جنامی گرامی صاحب سے جس گھر میں بچہ پیدا ہوتا تھا وہ کتوں کا سرما بنا کر لے جاتے کتوں کا سرما بنا کر لے جاتے تھے اور مولود جدید کی آنکھوں میں سرما بتوں کا لگاتے تھے کہ بڑا ہو تو مسترد ایسی باتیں سرما لگا لے گا تو مسترد اس کا اثر ہوگا لہذا وہ نامی گرامی شخص آئے گا بعد میں وہ نامی گرامی شخص
اس سے بہتر سرما دینا ہے. بڑے بت کو توڑ کے بنایا ہے. اس بہتر سرما دانی بنایا, چاندی کی سرما دانی, سونے کی میل لے کے چلا. جناب ابو طالب کے گھر پہنچا اور پہنچنے کے بعد حضور کو مبارکباد ہی دیا اور پھر حضور سے اجازت طلب کی. یا رسول اللہ, لفظ میرے ہیں, اس کے لفظ دوسرے تھے, اے محمد ابن عبداللہ, اجازت ہے کہ بچے کو سرما لگاؤں؟ میرا تو یہ کام ہے اور ہر گھر میں جاتا ہوں, مجھے کوئی روک نہیں سکتا. رسول نے دیکھا, دیکھنے کے بعد کہا ہاں اجازت ہے, جاؤ, مگر ایک شرط ہے. کہا کیا شرط؟ کہ اگر بچہ لگانے کے لیے تیار ہے تو اجازت ہے, نہیں تو نہیں. بچہ تیار ہے تو اجازت ہے, نہیں تو نہیں. وہ پہنچا شخص, اس گہوارے کے اطراف گھوما ہے اور گھومنے کے بعد اس نے غور سے دیکھا گہوارے میں بچہ جھول رہا ہے اور ایک مرتبہ سرما دانی جیب سے نکالی اور اس کی میل سرمے سے مزین کیا اور ہاتھ آگے بڑھا رہا. جیسے ہاتھ وجہ اللہ کے قریب گیا, ید اللہ میں حرکت آئی اور حرکت کے ساتھ ہی وہ تماتا پڑا اس شخص پر کہ ابو ادھر گرا, جہل ادھر گرا. اور جب منزل یہاں تک پہنچی تو میرا مولا جھولے میں مسکرانے لگا. میں نے کہا آقا مسکرانے کی کیا بات ہے؟ مسکرانے کی بات ہے اور مسکرانے سے پہلے ایک بات اور سنی. مسکرانے سے پہلے ایک بات کہ اللہ نے کہا میرے حبیب جب لوگ پوچھیں کہ یہ کس کی آنکھ لے کے آیا, کہیں اللہ کان کے متعلق پوچھے کہہ دینا اللہ, زبان کے متعلق پوچھے کہہ دینا لسان اللہ, ہاتھ کے متعلق پوچھے کہہ دینا ید اللہ, پہلو کے متعلق پوچھے کہنا جنب اللہ, پورے ہیکل کے متعلق پوچھے کہنا نفس اللہ. تو میرا نبی گھبرا گیا اور کہا پالنے والے, بڑی ریاضت سے بھائی کو مانگا تھا, اور جو چاہتا بڑی ریاضت سے بھائی کو مانگا تھا اور دینے کے بعد تو ایک ایک کر کے واپس لے رہا. آنکھوں کو واپس لے لیا, زبان کو واپس لے لیا, نفس کو واپس لے لیا, پہلو کو واپس لے لیا, وزن کو واپس لے لیا. تو میرا نبی گھبرا گیا کہ کہیں سب واپس نہ لے لے. تو لہذا جلدی جلدی نبی نے فرمایا اللہ مہو لحمی دمہو نبی. Oh,
یہ وجہ ہے کہ علی اور اللہ میں شاید معاہدہ ہو گیا شاید یہ وجہ ہے کہ اللہ سے جو دشمنی کرتا ہے اور علی سے جو دشمنی کرتا ہے جنگ خیبر میں مرحب کے کئی بھائی تھے جن کو علی نے پچھاڑا ایک مرحب تھا ایک انکر تھا ایک حارث تھا تین بھائی تھے تو حارث کو علی نے پچھاڑا یہ حارث خیبر والا حارث اور ایک حارث اور ہے کہاں غدیر کے بعد والا غدیر کے بعد والا غدیر میں پیغمبر نے فرمایا من کنت مولا فہذا علی مولا میں جس کا مولا علی اس کا مولا اور حارث کو خبر ملی کہ پیغمبر نے چلتے چلتے اپنے بھائی کو حاکم بنا دیا خلیفہ بنا دیا تو اپنے ناقے پر سوار ہوا اپنے ناقے پر سوار ہوا اور تیزی سے مدینہ چلا مدینہ پیغمبر کے گھر پہنچنے کے بعد ہی اپنے ناقے کو باندھا پیغمبر کے گھر گیا کہا یا رسول اللہ آپ نے نماز کا حکم دیا ہم نے مان لیا آپ نے روزے کا حکم دیا ہم نے مان لیا آپ نے زکات کا حکم دیا ہم نے زکات دینا شروع کر دی آپ نے حج کا حکم دیا ہم نے مان لیا ہم سب مانتے گئے مگر یہ بات ہمارے حلق سے نہیں کرتی کہ آپ نے اپنے بھائی کو ہمارا مولا واقع کر دیا آپ نے کی طرف یا خدا کی طرف سے اپنی طرف سے بنایا ہے یا خدا کی طرف سے پیغمبر نے کہا میں کوئی کام اپنی ارادے سے نہیں کرتا وہ میں جن تقاضی ہوا ہوا الا بدن وما تشاؤون الا ان شاء اللہ جب تک کہ اللہ کا حکم نہیں آتا میں یہ قدم آگے نہیں بڑھاتا تو یہ حکم خدا کا اچھا اگر حکم خدا ہے میرے اوپر عذاب نازل اگر حکم خدا ہو تو میرے اوپر عذاب نازل ہو بس قرآن کریم اس واقعے کو دہراتا ہے سال سائل ایک سائل نے ایک سوال کرنے والے نے عذاب الہی کا سوال کیا اور عذاب نازل ہوا عذاب آسمان سے ایک پتھر نازل ہوا اور پتھر اس کے سر پر پڑا اور جسم کے ٹکڑے کرتا ہوا زمین پر پہنچ گیا تو یہ حارث اس کو کس نے مارا خدا نے مارا خیبر کے حارث کو کس نے مارا علی نے مارا خیبر کا حارث خدا کا دشمن غدیر کے بعد والا حارث علی کا دشمن تو جو اللہ کا دشمن ہوگا اسے علی مارے گے جو علی کا دشمن ہوگا اسے خدا مارے گا عزیزان گرامی کل کا سلسلہ تھوڑا سا رہ گیا ہے حسینیہ کے سلسلے میں ہمارے ڈاکٹر ابرار صاحب نے خواہش ظاہر کی ہے کہ کچھ مال آیا ہے آپ لوگوں کے سامنے جو ہے وہ سلیکشن کیا جائے گا آپ بڑھ چڑھ کر اس امر حسینی میں حصہ لیجیے السلام علیکم Let me know what we did yesterday. We thought we are going to have a jewelry sale on only one day, but there was so overwhelming donation from the ladies' side, and the insistence was that, no, you should do this again. I think they noticed that we have collected about $7,000 yesterday, and they said, no, you have to do it again. So, mashallah, we got again. Jewelry, and also we have people who purchased yesterday have donated back to auction those jewelry again, which I'm going to do this now. As you know, we started day one with 73,000. Now we need only 40,000+. So you can see that in last 3 days we had
collected $30,000, mashallah. That's why he said we are very close to the closing. While I'm doing this jewelry sale, I want to tell you that, you know, when we have sold this property, there's a closing delay on this property. The money has to be this. We included the money, sale of this property money into our closing cost. So we were kind of looking for this, how we should manage this. By the grace of God and Chahada Masumin, you, Allahumma salli ala Muhammad Our member has come forward, Dr. Shirazi said, don't worry about that, I'll give 200,000 loan for you people to go ahead for the closing. I think we are very grateful to Dr. Shirazi for coming forward and giving us a loan of $200,000. So I think if anyone of you still want to take Sawab-e Jariya, we are still open for this kind of donations too. We never close the door for any kind of donation. You can do Kharza Hasna, loan, or whatever you think is possible with you, we'll take it, inshallah, and that will be respected highly. And now, as you mentioned yesterday, musallas, I think this is the most important thing you can do for your marhumin. Don't forget this. This is a unique opportunity for you to do this. I think you should take part. Don't miss this opportunity. There is still fuel left. I'll start this jewelry sale again. We have a beautiful pendant here with a gold stone chain. You can see this. I think Yakut can focus this on the woman's side if they can see this. This is, I'll start this with the $200. Do I have a buyer for this? 200. I think in the last yesterday, most of the people in the front were participating. Can you have some from the back? $200. I have one for $300. $300. Yesterday they told me you don't know how to action the things. You rushed into it. I think you were given the hints when you say 200, go ahead to 300. So I said, I'll do it today. I think I need a response. $300? 300? I think I need somebody from the back. Just raise your hand. You don't have to pay now. We'll take your pledge. You can pay it later on. $300? 300? For Muhammad Wale Muhammad Salwa. Necklace here with three rings. They say it's $500 for this. You know, those who are, say, I know faces here, they're going to get married soon. I think this is a unique opportunity for you to give to your wife on the day of wedding. This is must to Zari. It's a tabarruk for you getting from the Zahra's house. It's from Imam Baga. I think very rarely you get these opportunities. Particularly in Shia, I think it's just one of a kind, and you had a chance to buy this. This $500. I think I need I see some hand there. I think $500 from the back. Anybody willing? $500, I got an offer. Anybody for 600? This is what they told me to do it. Anybody for 600? By the way, 600? 600? Now, can I go anybody 700? No. Bar Muhammad wa Ali Muhammad Salwat. I have a pendant here with the Yali Malad in that. It's about $200. $200. 200, you won't believe this. See, I mean, we wanted, he said, Maulana will be very short. Jewelry is keep coming. So let's go into it. $200, 200, $300.
300. I need a response from the back. It's a beautiful pendant, must to Nizari, 300, 400? Okay, you're 350, minus 400. 400. Anybody? I see your hand there in the end. 400? 400? It's a beautiful pendant with the Ali Badat in there, with the gold chain. It's so nice for your small babies, I think. It's a tabaruk from Imam Barga. You know, you're doing two things. You're buying the gold as well as you're donating this to the wonderful cause of Imam Barga. So 400. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. With a beautiful pendant with the chain. I think the initials is N. So do you have any buyer for this? I think 200. I got 200. Most of the people told me you had to do it today. I think I want to see this. This is, you are not only taking this, you are going to donate, take to the Masoom for the new Imam Barga. $200? Yes, there are many people with the initials in this. And the ladies section, do you have anybody more than 200? 200? 200? And the ladies side, anybody want to buy this more than 200? With N initials in it, and must to the Zari? $200. He said, a kitchen for the Masoom. It was action yesterday. It's worth $600. It's back again for the action. It's a gold coin. So $600 for this gold coin. Do I have buyer for this? $600. Can they hear me in the back? This is maple leaf gold coin worth $600. Do I have buyer for this? $600. I need to see some hand at least. $600 for the gold coin, which is tabaruk for you. $600. Can I see one at least hand come up for the $600? From the ladies section, this is a gold coin. I almost had the hand coming out, but he was trying to fix his sleeves, I think. I was about to say $600 is done. So, we'll come back for this, inshallah. It's a beautiful pendant with Allah and the 2 year rings with this. So they didn't tell me the first price of this, so I think 300? Okay, 300. You start from 300. Okay, I'll take Mukhtar. 300 is a beautiful pendant, Allah, and a beautiful earrings, if you can see this. 300. I know it's getting warm here. On the ladies' side, is anybody we can hear? It's a beautiful pendant, Allah. And most of the I see on the other side buying, I mean, you don't see the warranties on the ladies' side. I think it's a 50-50.
and the rest of the two things should be go to the woman side. Can we hear anybody more for 300? On the lady side? I got one for 300. 300 is done. Allahumma salli ala. The last item here is bangles. I don't know. About 250? 250? 250, I got one there. Anybody for 300? 300? I got one for 300. Anybody for 350 or 4? 300? 350? 400? Anybody for 450? I think I'm doing right. Okay, is that for 450, right? How much was that? 400, right? Okay, it's done. For Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Just take only 1 minute. I know we inshallah mailing you for the Julus details. Julus is on Saturday. Please try to inform all your friends, anybody from Chicago, outside Chicago. We are taking this Julus on Saturday 15th at 9 a.m. We have Amal at the Delhi Plaza. As you see in our mailing letter, we mailed it to you. Amal will be held at 8 o'clock in Center Masoom. Now we got the permission at the Delhi Center to assemble there at 9 o'clock in the morning. We are going to have Amal at the Delhi Plaza at 9 o'clock. We are requesting all other places, Husainia and also Allahabad, so that we can have Amal there at 9 in the morning. And also we will start the our Julus at 9:30. We request you kindly to please make sure in time so that we can proceed with the Julus. And inshallah, parking arrangements will also be made for you for a discount price. Please make sure you wear a black hijab on that day. For Muhammad wa Ali Muhammad Salwa. They told me on the ladies' side to request so that ladies can come closer towards the TV, so that others can come in. Please move. And also a request on this side, the people, as you can see, they're standing outside. I think the door is open, they're on the street. Please come. There are a lot of place here. If you can move a little bit, the people, we can accommodate those people who are standing outside. عالم اسلام کے ایک عظیم امام نے یہ کہا امام شافعی علیہ السلام مات الشافعی وليس يدري علي ربه ام ربه الله شافعی دنیا سے جا رہا ہے مگر آج تک وہ طے نہ کر سکا کہ اس کا مدعا علی ہے یا واجب وہ اپنے قصیدے میں فرماتے ہیں
لو عبد المرتضى فزائله لسجد الناس طرا له. اگر مولا کائنات لوگوں کو اپنے فضائل كما حقه بیان کر دیتے تو لوگ مولا کا سجدہ کیا. یہ ہے مولا کائنات کی فضیلت. وخود بحار الانوار میں جناب سلمان فارسی سے مولا کائنات نے فرمایا بحار الانوار بھی حدیث یا سلمان نزهونا عن الربوبیہ ورفعونا عن حشاشت البشریہ. اے سلمان، یہ سلمان کون ہے؟ یہ وہ سلمان ہے کہ اصحاب پیغمبر میں کسی کو یہ منزلت نہیں ملی جو سلمان فارسی. سلمان اس منزل پر فائز ہے کہ جہاں اپنے کو الگ کیا گیا ہے مگر سلمان کو اپنے میں ملایا گیا. سلمان کو اپنے میں پیغمبر نے ملایا ہے جنگ احزاب میں. جنگ احزاب، قرآن اس کو جنگ احزاب کہا گیا ہے اور ہماری اور آپ کی زبان میں جنگ خندق کہا گیا. جب جنگ خندق میں خندق کھولی جا رہی تھی تو سب سے زیادہ بڑھ چڑھ کر سلمان حصہ لے رہے تھے. سب سے زیادہ تیزی سے کام کر رہے تھے اور سب سے وزندار پتھر اٹھا رہے تھے. تو جو اچھا انسان ہوتا ہے ہر ایک اس کو اپنے میں ملاتا ہے. اس کو ہر ایک اپنے میں، بھائی یہ ہمارے دوست ہیں، یہ ہمارے رشتہ دار ہیں، یہ ہمارے چچا ہیں، یہ ہمارے بھائی ہیں. جو اچھا ہوتا ہے اس کو سب ملاتا ہے. تو سب نے سلمان کو ملانا شروع کیا کہ یہ ہم میں سے ہے، یہ ہم میں سے ہے. مہاجروں نے کہا یہ ہم میں سے ہے، انصار نے کہا یہ ہم میں سے ہے، پیغمبر نے کہا یہ کیا کہتے ہو؟ السلمان منا علی النبی. سلمان ہم اہل بیت میں سے ہیں. اس منزل پر فائز صحابی کو مولا کائنات فرما رہے ہیں یا سلمان نزهونا عن الربوبیہ. اے سلمان ہمیں خدا تک نہ لے جانا اور ہمیں خدا نہ کہنا. ورفعونا عن حشاشت البشریہ اور ہمیں بشر بھی نہ سمجھنا، ہمیں نہ خدا سمجھنا نہ بشر سمجھنا. ان دونوں کے درمیان جو فضائل ہو تم کو اختیار بیان کرنا، وہ فضیلت ہے مولا کائنات کی. امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام شرقیہ گواہ ہے. اما واللہ لقد تقمصوا ابن ابی قحافہ فانه يعلم ان محل منها محل القطب من الرحا. خدا کی قسم ابو قحافہ نے خلافت کی قمیض کو کھینچ تان کے پہن لیا. درا حالے کہ اس کو علم ہے کہ خلافت کو مجھ سے وہی نسبت ہے کی جو ایک چکی کو چکی کی میل سے نسبت. چکی بغیر میل کے نہیں چل سکتی تو خلافت بغیر علی کے کیسے چل سکتی؟ اس کو اس بات کا علم تھا. ینحجر عنی السیل ولا یلقا الی التیه. علم کے سارے چشمے یہاں سے نکلتے ہیں اور علی کے علم تک دنیا مل کر وہاں پہنچنا چاہے تو اس کے غبار تک نہیں پہنچ سکتا. وہ شخص جو یہ کہتا ہو سلونی سلونی قبل ان تفقدونی، پوچھ لو پوچھ لو جو پوچھنا چاہتے ہو. یہ دعویٰ آج تک کسی نبی نے نہیں کہا جو پوچھنا چاہتے ہو. جو پوچھنا چاہتے ہو پوچھ لو، کسی نے نہیں کہا. قبل ان تفقدونی، قبل اس کے لیے میں تمہارے درمیان سے چلا جاؤں، جو سوال ہے جو مسائل مجلے میں سناٹا کسی نے نہیں پوچھا. توجہ چاہیے، کسی نے نہیں پوچھا.
تو بھائی جیسے ہم یہاں ایک آ کر ایک ادعا کر کے چلے جائیں مرکز معصوم میں, ارے وہ تو ایسے کہہ کے چلے گئے تو ان کے پاس کچھ تھا تو بات ہوگی نہیں بات. اگر کوئی پوچھنے والا کھڑا ہو کے پوچھ لے تو مطلب واضح ہو جائے گا. تو کسی نے نہیں پوچھا. اب اگر مجلس سناٹے میں گزر جاتی تو لوگوں کو کہنے کا موقع ملتا کہ ابو طالب کے لان نے یہ دعویٰ تو کر دیا مگر ثابت نہیں ہوا. جب ثابت نہیں ہوا تو بات مشکل ہو جاتی. لہذا مجمع میں ایک شخص کھڑا ہوا, اس نے سوال کیا, سوال کیا کہ میرے سر میں کتنے بال ہیں. یہ بھی کوئی سوال ہے, علمی بات ہے, کوئی سوال نہیں کہ میرے سر میں کتنے بال ہیں. تو حضرت نے کہا تیرے ہر بال کے نیچے ایک شیطان ہے جو تجھ پر لعنت بھیجتا ہے. وہ تو غصے میں آ گیا ہوگا. تو میں جو پوچھ رہا ہوں, آپ نے کہا جو چاہو پوچھو, جو چاہو پوچھو, تو میری مرضی. میں نے پوچھا میرے سر میں کتنے بال ہیں, آپ جواب دیجیے. 1,200,000, 1,400,000, 4,00,000, 500,000, کچھ تو کہیے. مگر علی نے کوئی جواب نہیں دیا, بس اتنا کہا ہر بال کے نیچے شیطان ہے. تو اس میں بھی دنیا کو کہنے کا موقع ملتا. مگر بات کیا ہو رہی ہے, سلونی سلونی قبل ان تفقدونی فانی عرفو بطرف السماوات. جو چاہو پوچھ لو, جو چاہو پوچھ لو, کب جس کے کہ میں تمہارے درمیان سے چلا جاؤں, میں آسمان کے راستے بھی بتا دوں. اس زمانے میں علی کہہ رہے میں آسمان کے بھی راستے بتا دوں. پوچھو, آسمان پر جانا چاہتے ہو, مریخ پر جانا چاہتے ہو, زہرا پر پہنچنا چاہتے ہو, عطارد کو اپنے قبضے میں کرنا چاہتے ہو, وہ راستہ بھی بتا دوں. مگر پوچھنے والا بال کی کھال نکال رہا ہے میرے بال. تو لہذا مسئلہ بھی واضح نہ ہوتا. علی نے دعویٰ کیا کہ آسمان کی بلندیوں کی طرف جانا چاہتے تو اس کا راستہ بھی بتا دوں. لہذا اس دعوے کے مطابق سوال ہونا چاہیے, اس دعوے کے مطابق سوال ہونا چاہیے. سوال دعوے کے خلاف ہو رہا ہے, سوال جہالت کا ہو رہا ہے اور بات علم کی ہو رہی ہے. بات علم کی ہو رہی ہے, سوال جہالت کی ہو رہی ہے. پھر ایک دوسرا کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ اس نے تو دعویٰ کیا تھا آسمان کی طرف کی باتوں کا, تو اس نے سوال کیا یبنا ابی طالب ہے نا جبریل, بتائیے جبریل کہاں ہے. توجہ چاہتا ہوں, بتائیے جبریل کہاں ہے. میں توجہ چاہتا ہوں اس مندر پر کہ آپ میری طرف توجہ کیجیے, بتائیے جبریل کہاں ہے. فنظر قدامہ, آگے دیکھا, یمین کی طرف دیکھا, یسار کی طرف دیکھا, پیچھے دیکھا, نیچے دیکھا, اوپر دیکھا, چھ سم, ہر سم کو نظر علی نے دوڑائی. جبریل کہیں نہ ملے. کہا انت جبریل, تو جبریل ہے. سروات تو ہی جبریل ہے. صاحب نے پوچھا مولا آپ نے کیسے سمجھا یہ جبریل ہے. کہ میں نے آگے دیکھا جہاں تک امامت کی نگاہ جا رہی تھی کائنات میں کہیں جبریل نہ نظر آئے, یمین میں کہیں نظر نہ آئے, یسار میں کہیں نظر نہ آئے, تحت السرا تک نگاہ پہنچی جبریل نظر نہ آئے, عرش الہی تک نگاہ پہنچی جبریل نظر نہ آئے, تو یہی جبریل ہے جو سوال کر رہا ہے. سروال ہے اور محمد تو تاریخ میں سلونی کا دعویٰ صرف مولا کائنات کا. ایک شخص نے اور دعویٰ کیا اگر آپ اجازت دیں بخش دیں سروار دیا. ایک مولانا صاحب ہیں بہت بڑے, امامہ بھی ہے, ابا قبا بھی ہے, مسجد کوفہ میں درس دے رہے, بہت سے شاگرد, کئی سو ان کے شاگرد ہیں, ان کے شاگرد. میں نے سوچا تاریخ میں تو علی ابن ابی طالب کا نام آیا تھا سلونی کا, ہم
بھی کرنی ہے تو سب ہمارے شاگرد بیٹھے ہیں کوئی پوچھے گا تھوڑی مجھے کم سے کم دوسرا نام میرا تو آ جائے گا دوسرا نام میرا آ جائے گا تو انہوں نے بڑے دبدبے سے اعلان کیا اپنے درس میں شاگردوں کو خطاب کر سلونی سلونی خبران تفقدونی جو چاہو پوچھ لو جو چاہو پوچھ لو جب اس کے لیے میں مسجد سے باہر چلا جاؤں یا کنویں سے باہر چلا جاؤں سبحان اللہ شاگرد کیا کہنا استاد ہمیں بھلا کیا ضرورت آپ سے پوچھ رہے استاد دعویٰ کر رہا شاگرد کیا پوچھے گا احترام استاد میں سب خاموش ہو گئے ادھر سے ایک معظمہ گزر رہی تھی مسجد کے دروازے کے پاس سے گزر رہی تھی انہوں نے سنا کہ کوئی یہاں دعویٰ کر رہا ہے سلونی سلونی قبلان تفقدونی جو چاہو پوچھ لو جو چاہو پوچھ لو وہ مسجد میں آئی کہا یو شیخ یہ شخص بزرگ کیا دعویٰ کر رہا ہے کہ میں یہ دعویٰ کر رہا ہوں جو چاہو پوچھ لو کہ اچھا بتا تیرے امامے میں کتنے پیش ہیں امامہ خود باندھتے ہیں پتا کتنے پیش ہیں کبھی تو خیال نہیں آیا تھا کہ گننے کتنے پیش ہیں کوئی بھی ایسا بھی سوال کرے گا جواب نہیں تھا تو انہوں نے بگڑ کے کہا کہ تو اگر اپنے شوہر کی اجازت سے مجمع میں آئی ہے مردوں کے تو تیرے شوہر پر لعنت ہو اور اگر خود آئی ہے تو تجھ پر لعنت ہو کہا ٹھیک ہے ہمیں یہ سب منظور ہے آپ لعنت بھیجئے مگر ایک سوال میں کرنا چاہتی ہوں اے شیخ یہ بتاؤ چمن میں جو گئی تھی اپنی شوہر کی اجازت سے گئی تھی یا خود گئی تھی سلام علی محمد اور بابا جی بلند تو عزیز آنے کے رانے اس گھرانے کا میراث ہے علم اس گھرانے میں جو آیا صاحب علم آیا گرچہ منصب امامت پر نہیں ہے منصب عصمت پر بھی نہیں ہے مگر صاحب علم شہزادی جناب ثانیہ زہرا نہ منصب امامت پر ہے نہ منصب عصمت پر معصوم چودہ ہے لیکن علم کا یہ عالم ہے کہ معصوم امام کہہ رہا الحمدللہ امتی عالمت غیر معلمہ امام زین العابدین نے فرمایا میری ایسی عالمہ ہے کہ ان کو استاد کی ضرورت ہے گھرانے میں سب صاحبان کی آج یہی گھرانہ جنہوں نے امت محمد کو علم سے آشنا کیا اس گھرانے نے مسلمانوں علم کی پیاس بجھائی وہی گھرانہ کربلا میں پیاسا ہے علم کی پیاس بجھانے کے لیے کوفے والوں نے خط لکھا تھا فضل رسول ہمارا کوئی حادی نہیں آپ ہماری ہدایت کے لیے تشریف لے آئے 18,000 خطوط آئے فضل رسول کی خدمت میں یہاں آپ کے ناصر اور مددگار سب تیار ہیں ہم یزید جیسے فاسق و فاجر کی نہ بیعت کریں گے نہ اس کے والی کو یہاں رہنے دیں گے ہماری رہبری ہماری ہدایت نے جب 18,000 خطوط امام مظلوم کی خدمت میں آ چکی ہیں تب امام مظلوم نے مکہ معظمہ سے اپنے بھائی مسلم ابن عقیل انی باعث علیکم اخی وابن امی مسلم ابن عقیل قوله قولی یده یدی فعله ایک اوفا والو
میں اپنے چچا زاد بھائی مسلم بن عقیل کو بھیج رہا ہوں اور مسلم بن عقیل کوئی معمولی شخص نہیں ہے قولہ قولی اس کی بات اس کی گفتگو میری اس کا ہاتھ میرا ہاتھ ہے میں انہیں بھیج رہا ہوں یہ وہاں تو دل قیام کریں گے حالات مساعد ہوں گے میں بھی مسلم بن عقیل کوفہ پہنچے سفیر امام مظلوم بن گئے ہزاروں نے جناب مسلم بن عقیل کے ہاتھ پر امام حسین کی بیعت کی اور ادھر بیعت شروع ہوئی ادھر تخت خلافت میں لرزہ آیا اور یزید نے فوراً مشورہ کیا کیا کرنا چاہیے کوفہ ہاتھ سے نکل جائے مصاحبین نے مشورہ دیا کہ بہترین مشورہ ابن زیاد دے سکتا اسے بلایا ابن زیاد اس زمانے میں بصرے کا گورنر تھا اسے بلایا گیا اس سے مشورہ کیا اس مشورے پر عمل کیا گیا جو ابن زیاد کہ ابن زیاد کھلا ہوا دشمن آل علی پھر ابن زیاد دخل الکوفہ بزی الحسین تاریخ اس نے اپنے سر پر امام حسین جیسا ماما بنا امام حسین کی شکل بنا کے والد کوفہ ہوا کوفے والے دھوکہ کھا گئے انہوں نے سمجھا مولا آ گئے ابن زیاد کے استقبال کے لیے دوڑ پڑے آپ تاریخیں پڑھ کے دیکھیے ظالم لوگ کس کس طریقے سے فریب و مکر سے کام لیتے ہیں میرا میں مختصر کر رہا ہوں وہ منزل آئی کہ جہاں جناب مسلم ابن عقیل کے ساتھ ہزاروں لوگ نماز جماعت میں شریک ہوا کرتے تھے وہ وقت بھی آیا کہ جب جناب مسلم ابن عقیل نے نماز مغرب پڑھی ہے تو مسجد کوفہ بھری ہوئی اور اتنی تیزی سے یہ انقلاب آیا ہے کہ مسلم بن عقیل نے جب نماز عشاء ختم کر کے پیچھے مڑ کے دیکھا تو کوئی نہیں تھا تنہا رہ گئے تھے اب مسلم کوفہ میں غریب الوطن ہو گیا امام حسین کا سفیر کوفے میں غریب الوطن ہو گیا اور سپاہی ابن زیاد کا لشکر انہیں تلاش کر رہا ہوں امام حسین کے سفیر کوفے کی گلیوں کو چھونے میں لگ رہا ہوں کوفے کی گلیوں کو چھونے میں لگ رہا ہوں ایک مرتبہ شدت پیاس سے نڈھال ہو گئے اور کوفے کی گلیوں میں گھومتے گھومتے ایک ضعیفہ کے دروازے کے پاس ٹیکہ لگا کے جناب مسلم ضعیفہ جب اپنے گھر کا دروازہ سب کو بند کرنے آئی تو دیکھا ایک جوان صالح یہاں پر ضعیفہ نے کہا جوان صالح تیرے لیے سزاوار نہیں ہے کہ اس پورا شوب دور میں سب کی تاریخی پر کسی کے دروازے کوفے کا ماحول بہت خراب ہو چکا تم اپنے گھر چلے جاؤ یہاں کیوں کھڑے اس مسافر نے کہا یا احمد اللہ اے اللہ کی کمی میرا یہاں کوئی گھر نہیں میں کہاں جاؤں میں مسافر ہوں غریب الوطن ہوں میں کہاں جاؤں اگر ممکن ہو ضعیفہ ایک گلاس پانی مجھے پلا دے کہاں میں آپ کے لیے پانی لے کر آؤں ضعیفہ پانی لے کر آئی پلایا مسافر کو مسافر جب پی چکا تو ضعیفہ نے کہا تم اپنے گھر جاؤ کہا مالی بھائی تم بھی حاضر بلد میرا اس شہر میں کوئی گھر نہیں ہے میں مسافر ہوں میں غریب الوطن ہوں کہا اچھا تیرا شہر تیرا وطن کہاں ہے کہاں کا رہنے والا ہے تو جناب مسلم نے کہا میرا وطن مدینہ کہا مدینہ آپ کا وطن ہے تو یقیناً آپ نے میرے آقا حسین کو دیکھا ہوگا بتائیے میرے آقا حسین کی سارت میں کہا بی بی میں اسی کا
سفیر بن کے آیا تھا میں مسلم ابن عقیل ہوں حسین کا سفیر دروازہ کھولا مولا میں نے پہچانا نہیں معاف کیجیے گا آئیے گھر میں تشریف رکھیے اللہ اکبر وقت نہیں ہے پوری تفصیل میں آپ کے سامنے عرض کرتا یہاں تک کہ وہ منزل آئی وہ وقت بھی آیا جب جناب مسلم ابن عقیل گرفتار ہو کے دارالعمارہ میں لائے گئے مجھ کے بدی ہوئی ظالم کشا کشا کھینچتے ہوئے ابن زیاد کے سامنے لے کر آتے ایک شقی کہتا ہے مسلم آپ نے حاکم کو سلام نہیں کیا تو جناب مسلم نے فرمایا مالی امیر ہوں سول حسین میرا حاکم سوائے حسین کے کوئی نہیں ابن زیاد نے کہا سلام کرو یا نہ کرو تمہیں قتل کیا جائے گا اللہ اکبر یہ تاریخ کربلا کا پہلا شہید ہے جو کوفے کی سرزمین پر شہید کیا جا رہا ہے اور دارالعمارہ کی بلندی سے جناب مسلم عقیل کے جسم مطہر کو پھانسی دینے کے بعد گرا دیا گیا اور سر کو جدا کیا گیا اللہ اکبر سر کو جدا کیا گیا عزیزان گرامی اور یہ وہ عالم ہے کہ حسین کا قافلہ مکہ چھوڑ چکا ہے اور مسلم کی شہادت ہو چکی ہے قافلہ ایک جگہ ٹھہرایا گیا امام حسین کا قافلہ ٹھہرا ہے امام حسین کچھ عالم تفکر میں ہے اور اپنے اساتذہ سے گفتگو کر رہے ہیں کئی مہینہ ہو گیا ایک زمانہ طولانی ہو گیا میرا بھائی کوفہ گیا کوئی خبر نہیں مسلم پر کیا گزری اے میرے ساتھیو اگر کوئی مسافر کوفے سے آتا ہوا نظر آئے تو اسے میرے پاس لے کر آنا مجھے اس سے پوچھنا ہے میرے بھائی پر کیا گزری یہ گفتگو ختم ہوئی تھی کہ ایک صحابی نے دیکھا کہ کوفے کے سم سے کوئی مسافر چلا رہا ہے جب قریب آیا تو حسین کا ساتھی دوڑ کر اس مسافر کے پاس گیا اے آنے والے کیا تم کوفے کی خبر رکھتا ہے کہا رکھتا ہوں تم سوال کیوں کر رہے ہو کہا فرزند فاطمہ نے مجھے بھیجا ہے کوفے کے حالات معلوم کرنے کے لیے کہا فرزند فاطمہ کہاں ہے کہا یہاں قریب میں خیمہ زن ہے کہا کوفے کے حالات بہت دگرگو ہو چکے ہیں بہت خراب ہو چکے ہیں مگر میں تجھ سے کچھ عرض نہ کروں گا تو مجھے اپنے آقا حسین کے پاس لے کر چل میں براہ راست حسین سے عرض کروں گا مولا کوفے کے حالات خراب ہو چکے ہیں وہ مسافر کو لے کر حسین کے خیمے میں آتا ہے اور کہتا السلام علیکم یا ابو عبد اللہ السلام علیکم ابن رسول اللہ حسین نے کہا وعلیکم السلام ایھا القادم اے آنے والے تجھ پر بھی میرا سلام ہو حل لکا خبر من الکوفہ کیا تم کوفے کی کوئی خبر رکھتا ہے کہا وطن رسول خبر رکھتا ہوں کیا تجھے میرے بھائی عقیل مسلم عقیل کی بھی خبر ہے کہا وردت رسول میں خبر رکھتا ہوں کہا چل بتا کیا خبر رکھتا ہے کہا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے مولا ارے جناب مسلم نے عقیل کو شہید کر دیا گیا اور ناس متحر کو دارالعمارہ سے زمین پر گرایا گیا مولا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ مسلم کے لاشے کو کوفے کی گلیوں میں گھسیٹا جا رہا تھا اور ایک مرتبہ حسین نے سر پیٹ لیا آواز دی وا مسلم وا محمد وا علی ارے آواز لگی بلند ہوئی مقدرات عصمت میں تشریف لے آئے امام مظلوم بیویوں کے خیمے میں آئے راستے میں جو خیمے تھے بنائے گئے تھے وہاں بیٹھ گئے اور جناب مسلم نے عقیل کی شہزادی امام حسین کے ساتھ قافلے میں تھی اس بچی کو بلایا اور بلانے کے بعد اپنے دانوں پر بٹھایا اور بڑی حسرت سے اس بچی کو دیکھ رہے ہیں بڑے پیار سے دیکھ رہے ہیں اور ایک مرتبہ دست شفقت اس بچی کے سر پر شروع کیا اللہ اکبر یہ بچے معمولی بچے نہیں ہیں یہ خاندان عصمت کے پروردہ بچے ہیں
میاں جی کے گھر کے پرورش پائے ہوئے بچے ہیں ایک مرتبہ بچی نے تڑپ کے کہا اے چچا اے چچا کیا میرے بابا جی کوئی خبر ہے اے چچا آپ تو مجھ میرے سر پر ایسے شکن کے ہاتھ پھیر رہے ہیں جیسے میں احساس کر رہی ہوں کہ میں یتیم ہو گئی میرا بابا شہید ہو گیا مگر امام حسین نے یہ نہیں کہا کہ تیرا بابا شہید ہوا ارے تسلی دینے کے لیے تسلی کے الفاظ بدل دیے اے بیٹی گھبرانا نہیں ارے کل سے حسین کو اپنا باپ سمجھنا ارے کل سے سکینہ کو اپنی بہن سمجھنا ارے اس مندر پر مجھے یاد آتا ہے بابا کی شہادت کی خبر آئی تو حسین جیسا چچا موجود تھا تسلی دینے کے لیے ارے ذرا کوئی جناب سکینہ کی خبر لے ارے جب دلدنا بابا کی خبر لے کر آیا ہے تو سکینہ نے لے جانے پر اے علی اکبر میں سو گئے
سرزمین سے آ رہی ہے یہ صدا
سرزمی سے آ رہی ہے یہ صدا نینوا کی سرزمی سے آ رہی ہے یہ صدا نینوا کی سرزمی سے آ رہی ہے
سردمی سے آ رہی ہے
God.